अस्सलाम वालेकुम, सफ़ीना हेयर, यू आर वाचिंग माई यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे कोरोना के हवाले से। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना के हवाले से बहुत से सवालात हैं लोगों के दिलों में, दिमागों में, कि वो कुछ सुनना चाहते हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन, जानना चाहते हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन जिससे उनको थोड़ा सा सुकून आ जाए या वो समझ सकें कि आगे के जो हालात हैं वो कैसे होने वाले हैं। तो इसी सिलसिले में आज हमने अपने चैनल पे बुलाया है, इनवाइट किया है। उन्होंने भी हमें बहुत अपने कीमती वक्त में से टाइम दिया है। तो वो हैं जी डॉक्टर रिजवान अंजुम, जिन्ना हॉस्पिटल से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं? आई एम गुड, बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का करम है। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, आपने टाइम निकाला, आप आए। जी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी। डॉक्टर साहब, आपसे सवाल हैं बहुत से आज। तो सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि सुनने में आ रहा है कि जी कोरोना के पेशेंट को हॉस्पिटल लाया जा रहा है, या किसी भी नॉर्मल पेशेंट को जिसको कोई ऐसी बीमारी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उनको हॉस्पिटल में लाया जाता है तो डॉक्टर साहब इंजेक्शन लगाते हैं, उनको मार दिया जाता है। हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है। क्या मतलब ऐसा ही है? मैं तो फिर जा रही हूँ। नहीं मतलब बिल्कुल ऐसा है कि लोगों के जहनों में ऐसे खदशात हैं वाकई, ठीक है। और ये जो खदशात हैं लोगों के जहनों में, ये मैं पहले क्लियर कर दूं कि बिल्कुल गलत हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। मैंने मेरी अल्हम्दुलिल्लाह मेडिकल प्रैक्टिस करते हुए बड़ा अरसा गुजर चुका है, लेकिन आज तक ऐसा कोई टीका देखा नहीं है जो जहर वाला हो और जो हम लगा दें और बंदा मर जाए, ठीक है। तो ये लोगों को ज़हन से बिल्कुल निकाल देना चाहिए। मुझे तो ये समझ नहीं आती है कि डॉक्टरों को पैसे देने किसने, हमें तो अपनी तनख्वाह नहीं मिलती पूरी। मुझे लगता है ये जो आपने सबसे पहले कहा है ना कि हाँ बिल्कुल ऐसा है, तो मुझे लगता है आपने पॉकेट अपनी ज़रा सही कर ली। ऐसा अगर हो तो फिर मैं डॉक्टरी करूँ, मैं बंदे ना मारना शुरू कर दूँ। ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इवन अभी मेरी एक कज़न बड़ी थी, उनकी डेथ हुई, कोरोना से डेथ हुई। तो और उनकी बेटी अपनी खुद डॉक्टर, उनके दामाद डॉक्टर। अब आप ये देखें कि वो तो नहीं अपनी माँ को कोई जहर का इंजेक्शन लगा सकते, और शी वाज एब्सोल्युटली फाइन जब उनको हॉस्पिटल लेकर गए। और कोरोना क्योंकि मर्द ऐसा है कि ना इसके पेचीदगी होते हुए, कॉम्प्लिकेशन होते हुए, मरीज को क्रिटिकल होते हुए कोई पता नहीं चलता टाइम का। 2 से 3 दिनों में मरीज बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है। और देखें ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में होती है, तो जिसकी अल्लाह ने लिखी हो कोरोना से, तो फिर वो कोरोना से ही उसकी मौत वाक़ हो जाती है। और ये आवाम ये समझती है कि डॉक्टरों ने कुछ किया है, लेकिन हम तो जो डॉक्टर हैं, कहीं पे भी डॉक्टर हों, प्राइवेट हॉस्पिटल में या सरकारी हॉस्पिटल्स में, तो वो ऐसा नहीं है कि वो किसी मरीज़ को मार दें। वो यही होगा कि वो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे होते हैं कि मरीज़ बच जाए। लेकिन कोरोना का मर्ज़ ही ऐसा है कि इसमें बड़ी जल्दी कॉम्प्लिकेशन हो जाती है, पेचीदगियाँ हो जाती हैं, क्रिटिकल हो जाता है मरीज़ दिनों के अंदर। क्योंकि बंदे का वो ये लंग्स को इफेक्ट करता है कोरोना, फिर उसके बाद किडनीज को इफेक्ट करता है, दिमाग को इफेक्ट करता है। जब इतनी सारी चीज़ें इफेक्ट हो जाएँ तो फिर ज़ाहिर है बंदे की हालत क्रिटिकल हो जाती है। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा दूसरा सवाल ये है कि सुनने में आया है ऐसा भी कि कोई भी पेशेंट अगर हॉस्पिटल जाता है, चाहे वो किसी भी बीमारी में मुब्तला हो, उस हार्ट पेशेंट हो, हाई ब्लड प्रेशर हो, या किसी कोई भी दायमी मर्ज़ में हो, तो जी उसको ये सुनने में आया है कि कहा जाता है कि इसको जी कोरोना के खाते में डाल दें। तो जी वो असल में लोगों के जो खदशात है किसी हद तक ठीक भी हैं, ठीक है, लेकिन वो ऐसा होता नहीं है कि कोरोना खाते में डाल दिया जाए। अब आप इस चीज़ को समझें, आवाम को समझने की ज़रूरत है इस चीज़ की कि देखें कोरोना का जो ताल्लुक है वो हमारी इम्यूनिटी से है, हमारी कुव्वत मुदाफ़त से है। जिसकी कुव्वत मुदाफ़त इम्यूनिटी बेहतर होगी उसको कोरोना कम असर करेगा, कोरोना वायरस जो है, इन्फेक्शन जो है, जरासीम जो है वो कम असर करेगा। और जिसकी कम होगी इम्यूनिटी उसको ज़्यादा असर कर जाएगा। इसलिए हम देख रहे हैं कि बूढ़े लोगों में ज़्यादा असर करता है कोरोना, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी कम होती है। अच्छा। अब ये चीज़ समझनी है कि जिसको कोई मर्ज अगर पहले से है, किसी को कोई दमे की तकलीफ़ है, टीबी का मसला है, सांस की तकलीफ़ वैसे है, या उसको दिल की तकलीफ़ है, शुगर है, इस तरह की जो हैं ये बीमारियां ऐसी होती हैं कि इनमें ऑलरेडी बंदे की कुव्वत मुदाफ़त कम हुई होती है, ठीक है। उसकी कुव्वत मुदाफ़त पहले से कम है। कोई बूढ़ी ओल्ड एज बंदा है, बूढ़ा मरीज़ है, उसकी कुव्वत मुदाफ़त पहले कम है, तो उसके ऊपर कोरोना के चांसेस ज़्यादा हैं होने के। अच्छा। तो जब हॉस्पिटल्स में लाया जाता है, तो जब डॉक्टर्स उसको क्लिनिकली देखते हैं, उसको एग्जामिन करते हैं, उसको मायना करते हैं, तो वो हो सकता है कि उसको कोरोना भी हो चुका हो उस टाइम तक, क्योंकि उसकी कुव्वत मुदाफ़त पहले कम हुई हुई है।
تو وہ یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ اس کو کسی اور بیماری سے اٹھا کے کرونا کے کھاتے میں ڈال دیا. اس کو کرونا ہوتا ہے تبھی ہم اس کو کرونا کے کھاتے میں ڈالتے ہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. آپ لوگوں نے سن لیا سب نے کہ بہت سے ایسے ویڈیوز میں نے بھی یوٹیوب پہ دیکھے ہیں, فیس بک پہ دیکھے ہیں کہ بہت سے لوگوں نے لائیو آ کے یہ کہا ہوا ہے کہ جی ہم پیشنٹ کو لے کر آئے ہیں تو ہمیں ہارٹ پیشنٹ تھا یا بلڈ پریشر تھا یا شوگر تھی, تو جی جب ہاسپٹل لے گئے ہیں 2-4 گھنٹے ایک دن گزرا جی انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ کرونا ہے. تو میں تو اس میں ایک بڑی آسان سی بات کرتا ہوں ہم ڈاکٹرز کہ اگر مریض ٹھیک تھا تو اس کو ہاسپٹل کیوں لے کر آئے, اگر وہ بالکل ٹھیک تھا تو ہاسپٹل کس لیے لے کر آئے. لیکن کوئی بیماری چل رہی تھی نا تبھی ہاسپٹل لے کر آئے نا, اور بیماری چل رہی تھی تو بیماری کا مطلب ہے کہ قوت مدافعت کم ہوئی ہے, قوت مدافعت کم ہوئی ہے تو کرونا کا اثر زیادہ ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ کرونا کب تک رہے گا, اس کی ویکسینیشن کب تک آئے گی, اور اب تو ہم سب اس کے اتنے عادی ہو گئے ہوئے ہیں, ہماری زندگی آگے کی کیسے گزرے گی, کب ہماری جان چھوڑے گا. دیکھیں کرونا کے حوالے سے سب سے جو ایک آپ چیز سب عوام سب ذہن میں رکھیں کہ ایک نئی بیماری ہمارے سامنے آئی ہے. ٹھیک ہے, یہ 2019 میں سٹارٹ ہوئی بیماری, اس لیے اس کا نام بھی کووڈ-19 رکھا گیا. ٹھیک ہے, تو اب اس کے اوپر تحقیق ہو رہی ہے. پہلے بیماریاں جیسے ہوتی تھیں, اب ٹی بی تھی بیماری, اس کی بڑی دیر بعد جا کے اس کی کیور سامنے آئی, اس کا علاج سامنے آیا. اب اس سے لوگ اتنے نہیں مر رہے. ہیپاٹائٹس ہے, باقی بیماریاں ہیں, وہ بھی جب سامنے آئیں لوگوں کے تب کافی ریسرچ ہوئی اس کے اوپر, پھر جا کے ان کے علاج دریافت ہوئے. تو اسی طرح سے کرونا تو ابھی بیماری ہمارے سامنے آئی ہے, اور اللہ سے دعا کریں اللہ کرے اس کی ویکسینیشن جلدی بن جائے. کام ہو رہا ہے اس کے اوپر, تحقیق ہو رہی ہے, ریسرچ ہو رہی ہے, لیکن اب یہ کہنا کہ یہ کب ختم ہوگا تو یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ ہے ایک اور چیز یہ کہ مطلب آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ اگر یہ ایک دوسری بیماریوں کی طرح یہ بھی ایک بیماری ہے, آپ نے اسی کے ساتھ ہی زندہ رہنا ہے اب. ٹھیک ہے, اور اپنے آپ کو اس سے بچانا ہے, بس یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے اس میں. لیکن امید ہاں یہی ہے جو مطلب میرا تجربہ کہتا ہے, یا جو امید ہے وہ یہی کہ اگلے انشاءاللہ 2-3 مہینوں تک پوری دنیا میں اس کا زور کم ہو جائے گا, ٹھہراؤ آئے گا. اور جو ہم نے دیکھا ہے کہ جیسے اب یو کے میں پہلے ایک وقت میں بہت زیادہ لوگ اس سے مر رہے تھے, اب کافی کم ہو گئی ہیں. اٹلی میں بہت زیادہ لوگ مر رہے تھے. چائنا میں آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر لوگ زیادہ مر رہے تھے, اب ان کی بہت کم ہو گئی ہیں. نیوزی لینڈ جو ہے وہ ایک ایسا کنٹری ہے جو بالکل کرونا فری ہو چکا ہے. تو اس لیے یہ پاکستان میں بھی انشاءاللہ اب اس کا زور کم ہوگا, اور 2 مہینے تک انشاءاللہ جو ہے امید ہے کہ کافی حد تک بہتری آ جائے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب میرا جو لاسٹ کویسچن سمجھ لیں وہ یہ ہے کہ کرونا کے جو مریض ٹھیک ہو جاتے ہیں وہ اپنا پلازما ڈونیٹ کرتے ہیں ان مریضوں کو جن کو کرونا ہوا ہے, تو اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اچھا, یہ اب جو چیز سامنے آ رہی ہے کہ پلازما ڈونیٹ کر دیا جائے جس کو کرونا ہوا ہے, اب آپ یہ چیز سمجھ لیں کہ جب ایک انسانی جسم میں کوئی وائرس یا انفیکشن آ جاتی ہے تو انسانی جسم کا جو قوت مدافعت کا سسٹم ہے, امیونٹی ہے, وہ اس کے اگینسٹ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب جب ایک بندے کو کرونا ہوا ہے تو اس کے بعد اس کے اندر وہ اینٹی باڈیز بننا شروع ہو جاتی ہیں کرونا وائرس کے اگینسٹ. ٹھیک ہے, اچھا اب جو وائرس کے اگینسٹ جو اینٹی باڈیز بنتی ہیں وہ ان کے پلازما میں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ایک تحقیق ابھی اس کے اوپر چل رہی ہے کہ جو کرونا سے صحت یاب ہو گیا اگر اس کا ہم پلازما لے لیں جس کے اندر وہ اینٹی باڈیز موجود ہیں, اور وہ ہم کسی ایسے مریض کو دے دیں جو کرونا جس کو ہوا ہے اور جس کے اندر اس ٹائم انفیکشن چل رہی ہے کرونا کی, اس کو ہم دے دیں تاکہ وہ اس سے صحت یاب ہو جائے. اس کے اوپر ابھی تحقیق چل رہی ہے, حکومت پاکستان بھی اس کے اوپر کام کر رہی ہے, گورنمنٹ کی طرف سے اچھا کام ہو رہا ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے, تو میرا ابھی لوگوں کو مشورہ یہی ہے کہ ابھی اس کے پیچھے بہت زیادہ مطلب جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو لازمی کرونا وہ پلازما چاہیے. ٹھیک ہے, اور آپ پیسے خرچ کریں اس کے لیے. یہ حکومت کی لیول پر جو کام ہو رہے ہیں گورنمنٹ لیول پر وہی بہتر ہیں. ٹھیک ہے, اگر کوئی ڈونیٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ کر بھی دے, لیکن حکومت کے انڈر, گورنمنٹ کے انڈر ڈونیٹ کریں اور آپ انہی کے تھرو اس کو لگوائیں. ٹھیک ہے, خود سے آپ ارینج کریں, پلازما لگائیں. اس کی ابھی کوئی کیونکہ اس کی ابھی تک کرونا کا کوئی پکا علاج سامنے نہیں آیا. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ایک ابھی پکا علاج نہیں ہے اس کا, پلازما جو ہے لگانا ہے. اس کے اندر یہی ہے کہ بس اس سے بہتری ہو سکتی ہے. یہ ابھی ٹرائل چل رہے ہیں اس کے, ابھی تحقیق ہو رہی ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس کو میرے خیال میں بہتر یہی ہے کہ آپ انڈر گورنمنٹ یہ کام کریں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. کرونا کے حوالے سے آپ نے بہت اچھی انفارمیشن دی, ویورز کو بہت کچھ سننے کو ملا ہوگا. جی تو ویورز, آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے, سمجھ تو گئے ہوں گے آپ. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو
آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہی ہوگی. میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, کرونا سے بچیے گا, اپنے ارد گرد والوں کا بہت خیال رکھیے گا. بائے بائے, اللہ حافظ.